मोमिनो, तुम्हें क्या हुआ है कि जब तुमसे कहा जाता है कि अल्लाह की राह में जिहाद के लिए निकलो तो तुम जमीन से चिपके जाते हो, यानी घरों से निकलना नहीं चाहते? क्या तुम आखिरत की नेमतों को छोड़कर दुनिया की जिंदगी पर खुश हो बैठे हो? सो दुनिया की जिंदगी के फायदे तो आखिरत के मुकाबिल बहुत ही कम है। अगर तुम न निकलोगे तो अल्लाह तुमको बड़ी तकलीफ का अजाब देगा और तुम्हारी जगह और लोग पैदा कर देगा और तुम उसको कुछ नुकसान न पहुंचा सकोगे, और अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम एक इंतहाई इम्पॉर्टेंट इशू है उसको डिस्कस करेंगे। वो पूरी उम्मत मुसलमा का इस वक्त बर्निंग इशू है। मेरी मुराद फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम और गज़ा में होने वाली बम्बार्डमेंट जो कि यहूदियों ने, इसराइली फोर्सेस ने, सुहूनी कुव्वतों ने वहाँ पे की, उस हवाले से आज के हमारे इस प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं यंगस्टर मोहम्मद ख्वाजा अमाद लतीफ़, जो कि जमात इस्लामी यूथ विंग जो है आज़ाद कश्मीर का, उसके प्रेसिडेंट हैं मीरपुर के। उन्हें आज के प्रोग्राम में हम खुशामदीद कहते हैं। भाई साहब, आपको हम वेलकम कहते हैं। भाई साहब, आप क्या कहते हैं कि इस वक्त जो गज़ा के अंदर हालात हैं और पूरी दुनिया के अंदर जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसका किरदार, उसके हवाले से, और जिस तरह गज़ा के मज़लूम जो है मुसलमानों को पुकार रहे हैं कि हमारी मदद करें, उस हवाले से आप क्या कहते हैं कि उम्मत मुसलमान का और ख़ास तौर पे जो हमारे हुक्मरान हैं उनका क्या रोल होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, बहुत शुक्रिया आपका, आपने दावत दी और बड़ा एक इम्पॉर्टेंट बर्निंग इशू पर बातचीत हो रही है। गज़ा इस वक्त उम्मत मुस्लिमा के देखें मरकज़ और महवर बना हुआ है, और क्यों ना हो, क्योंकि हमारे मुसलमान भाई बहन हैं, वो भी हक रखते हैं और उनका हमारे पे अपनी जानों से ज़्यादा जो जिम्मेदारियाँ बनती हैं वैसे मुसलमान हम सब की। पहले तो अगर हम अपनी इनफरादी बात करें वो ये है कि बहैसियत मैं अगर देखूं कि हुक्मरानों तक जाने से पहले कि मैं अपनी ज़ात में मैं क्या कर सकता हूं, और बहैसियत फ़र्द मेरी माशरे के अंदर कितनी एक अप्रोच है और मैं लेवल की और मेरा करने वाले काम क्या हैं। तो इनफरादी सतह पे तो हम ये देखें कि बिलाशुबा हम फ़लस्तीन तो हमारे लिए जाना उतना ऐसे आसान नहीं है, लेकिन जो चीज़ें इसराइल को सपोर्ट कर रही हैं, जो इसराइल के हक़ में जा रही हैं, जो सुन्नी सहूलतकारों के हक़ में जा रही हैं, कम से कम हम अपनी ज़ात से उनको आगाज़ करें, और जो अपनी सतह पे कम से कम हम बाइकआउट का जो सिलसिला है उसको शुरू करें कि जितनी भी इसराइली प्रोडक्ट्स हैं वो उनका प्रॉपर से तरीके से बाइकआउट, और अपनी घर की सतह से लेकर अपनी फैमिली, अपने दोस्त, अपने अहबाब, और जहाँ जहाँ हमारा एक अप्रोच चलती है उसको हम लेके चलें और उसको हम बाइकआउट करेंगे। और फिर ये कि हुक्मरान तक का तो ज़ाहिर कसूरवार भी है और उसका एक रोल भी बनता है, क्योंकि हाकिम वक्त की बात जो ताकत है वो हमारे पास नहीं है। तो हुक्मरानों को हम यही उनको बावर करा सकते हैं, उनको याद दहानी करवाएं कि आपके ऊपर जो उम्मत मुस्लिमा की, हमारे मुसलमान भाइयों की जिम्मेदारी है, बहनों की, वो आज गज़ा जल रहा है तो कल हमारा नंबर भी हो सकता है। ये सिर्फ गज़ा तक महदूद रहने वाली आग नहीं है, बल्कि ये आग बाकी मुल्कों और बाकी खितों को अपनी लपेट में लेने वाली आग है। और फिर नबी अलैहिस्सलाम की हदीस का मफ़हूम भी है कि मुसलमान एक जिस्म वाहिद की तरह, कि जिस्म किसी एक हिस्से में अगर कांटा चुभता है तो पूरे जिस्म को उसकी तकलीफ महसूस होती है। आज हर घर का मुसलमान, वो हमारा कोई भाई है, कोई बहन है, कोई बुज़ुर्ग है, वो गज़ा के दर्द को महसूस कर रहा है। और हम अक्सर सुबह शाम जब माशरे में हम निकलते भी हैं और लोगों से मुलाकातें भी होती हैं, तो हर फर्द माशरे के इस गम के अंदर डूबा हुआ है, और अहले गज़ा के साथ वो अपनी सतह पर कम से कम इज़हार यकजहती कर रहा है। अच्छा ख्वाजा, मुझे ये बताएं कि जिस तरह जब भी कोई इस तरह का बर्निंग इशू होता है तो उसमें जमात इस्लामी जो है वो बड़ी फ्रंट लाइन पे आके वो उसमें एहतजाज में भी शामिल होती है और उनकी अपनी एक अच्छी स्ट्रेटजी होती है। इस वक्त आपकी जमात की क्या इस हवाले से स्ट्रेटजी है? खा वो एहतजाज की हद तक हैं या उससे आगे फ्रंट लाइन पे जाके उनका नज़रिया है कि हमें भी लड़ना चाहिए, या उनकी जहाद के हवाले से, या किस तरह उन लोगों की हमें सपोर्ट करनी चाहिए? देखिए, जमात इस्लामी का अभी रिसेंट जो मौक़िफ़ दिया है, हाफ़िज़ नईमुर साहब ने प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात की है, उसके अंदर बुनियादी यही चार्टर रखा गया है कि हुकूमत जो है वो हुकूमती सतह पे अपनी सतह पर कम से कम फ़लस्तीन के साथ इज़हार यकजहती करते हुए कुछ ना कुछ जो है वो लाएअमल तय करे। उसके अलावा जो जमात इस्लामी अपने लेवल पे काम कर रही है वो ये है कि खिदमत की हमारी जो NGO बनी हुई उसके ज़रिए हम अब तक गज़ा में अल्हम्दुलिल्लाह
2 سے 3 جہاز جو ہیں وہ خوراک کے اور بنیادی ضرورتوں کے جو ہیں وہ پہنچا چکے ہیں. اور پھر جو ابھی ریسنٹلی اسلام آباد کے اندر ہمارا یہ راولپنڈی کے اندر احتجاج ہوا ہے، اس کے اندر بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا مری روڈ کے اوپر کہ کتنی ان عوام کی جمع غفیر موجود تھا. تو یہ ساری چیزیں جماعت اسلامی لے کے چل رہی ہے، اور لوگوں کے اندر اس ایشو کو اجاگر کرنے کے لیے ہم ریسنٹلی بھی ہمارے بڑے شہروں کے اندر سارے کے سارے پروگرامات جو امیر جماعت کی طرف سے اعلان بھی آیا ہے وہ یہ ہوا کہ تمام تر کارروائیاں ملتوی کر کے اس چیز پر فوکس کیا جائے کہ عوام کے اندر ہم نے اس ایشو کو دوبارہ سے اجاگر کرنا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جس طرح آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ اس حوالے سے جس میں پیش واضح یہ جو جس طرف جا رہا ہے نا یہ سارا معاملہ فلسطین کا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سارا کچھ انہی حدیث کی روشنی میں ثابت نہیں ہو رہا کہ یہ سب کچھ یہ ہونا ہی ایسا تھا، اور آگے اور اس وقت جو فلسطین میں جتنا ظلم و ستم ہوا اس کے بعد آپ نہیں فیل کر رہے کہ مسلمان تھوڑے چارج ہو رہے ہیں اور شاید یہ یونائٹ ہو جائیں، ایک وقت آئے کہ یہ آپ اکٹھے ہو کے تو فلسطین کے معاملے میں مسلمان اور میکسیمم جو آپ دیکھا لوگوں کی نگاہیں جو پاکستان کی فورسز کی طرف ہیں، آرمی کی طرف ہیں، بلکہ معصوم بچے پچھلے عرصے میں انہوں نے وہاں پہ ایک جلوس بھی نکالا جو احتجاج تھا، اس میں انہوں نے پاکستان کی فورسز کو انہوں نے اپنے مسیحا کے طور پہ بلایا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سارا کچھ ہونے کے بعد کیا مسلمان سارے کسی ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو جائیں؟ دیکھیں اس میں کوئی بعید نہیں ہے کہ مسلمان ایک پلیٹ فارم آلریڈی ہمارا OIC کے نام سے پلیٹ فارم چل رہا ہے، وہ تو بے جان چھوڑا اس کی بات میں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس میں اگر کوئی ایسا شخص جو شیخ شاہ فیصل کی طرح کا کوئی شخص اگر آ جائے اور جو پرانے ہمارے قائدین تھے ان کی طرح اگر کوئی آ جائے تو ممکن ہے مردہ گھوڑے کے اندر جان مٹا جائے. لیکن ہم پاکستانی جو افواج ہیں ان کے کردار کو دوبارہ ہم یاد دہانی کروائیں گے. جب پاکستان اٹامک پاور بنا تو سب سے پہلے جو جیت کا جشن منایا تھا، جو اس کی اٹامک انرجی کا جشن منایا تھا، وہ فلسطینیوں نے منایا تھا کہ آج ہمیں اب اسرائیل کا ڈر نہیں رہا، اب ہم وارث ہو گئے، اب ہماری جو وارث ہیں ان کے پاس ایک قوت آ چکی ہے. تو پاکستانی جو افواج ہیں ان سے بھی ہماری گزارش یہی ہوگی کہ دیکھیں وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، کہ آپ غم نہ کریں اور ڈریں نہیں، آپ ہی غلبہ پائیں گے اگر آپ مومن ہیں. تو ہم مسلمان جو ہمیشہ سے ہی ان باتوں کو قائل رہے ہیں کہ انہوں نے کبھی اسباب کے اوپر اس چیز کو دیکھا نہیں کہ خواہ وہ تھوڑے اسباب ہیں یا زیادہ اسباب ہیں. بدر کے اندر آپ اندازہ کر لیں کہ 313 اصحاب بدر تھے اور انہوں نے ایمانی غیرت کے ساتھ اس چیز کو لے کے چلے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح دی. تو ہم آج بھی یہ اپنے جو حکمران ہیں اور جو ہمارے فورسز کے سربراہان ہیں ان سے ہماری یہی گزارش ہے کہ اپنی ان اسلاف کی تاریخ کو یاد کرتے ہوئے ہم دوبارہ اس شاندار ماضی کی طرف پلٹیں، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ برابر اسلاف کی طرف سے یہ حکمرانوں کی طرف سے بھی کچھ اسٹیپ لیا جائے گا، کیونکہ جتنا یہ ظلم اور بربریت ہو چکی ہے تو اس کے بھی مٹانا ہم سب پر فرض عین ہو چکا ہے. OIC کے علاوہ باقی جو علماء پاکستان ہیں ان کی طرف سے متوقع جہاد کا فیصلہ آ چکا ہے کہ اب امت مسلمہ پر جہاد فرض عین ہو چکا ہے. تو میرے خیال میں ان ساری کی ساری فتاویٰ کو دیکھتے ہوئے اور جو امت کے علماء ہیں اور جو OIC کی طرف سے بھی اعلانات ہیں ان کو دیکھتے ہوئے ہمیں مزید عملی اقدام کی طرف جانا چاہیے، بجائے اس کے کہ یہ آگ اب ہمارے ملکوں کی طرف بھی آئے اور ہمارے بچوں کو اور ہمارے گھروں کو بھی یہ آگ اپنی لپیٹ میں. یہ بالکل آپ نے صحیح جو ہے فرمایا کہ آج اگر فلسطین کے اندر ظلم ہو رہا ہے تو امت المسلمہ دیکھ رہی ہے، اگر ہم سائلنٹ رہیں گے تو کل یہی آگ جو ہے وہ ہمارے ادھر کشمیر میں بھی جل سکتی ہے، اور ہمارے سر پہ ہندوستان کی شکل میں ایک بڑی قوت بیٹھی ہے جو ہمیشہ اس معاملے میں لگی رہتی ہے کہ پاکستان ڈیسٹیبلائز ہو، اور کشمیر کے اوپر وہ آپ دیکھیں LOC کے آج کل بھی معاملات انہوں نے دوبارہ چھیڑے ہوئے. ناظرین بڑی اچھی گفتگو کی ہمارے آج کے مہمان جناب خواجہ عمار لطیف صاحب، انہوں نے بڑے احسن انداز سے بتایا کہ کس طرح غزہ کے اندر ظلم و ستم ہو رہا ہے، اس کی حوالے سے جو مسلمانوں کے اندر ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. میں ان سے بار دیگر آخر میں مختصر سے پیغام کے لیے کہ آپ امت مسلمہ کے لیے، پاکستانی قوم کے لیے، کشمیریوں کے لیے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میرا جی اپنی قوم کے لیے، کشمیری قوم کے لیے، پاکستانی بھائیوں کے لیے، امت مسلمہ کے لیے یہی میسیج ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں واضح فرمایا ہے کہ اگر تم اللہ کا تقوی اختیار کرو گے تو اللہ تمہارے لیے نکلنے کا راستہ بنا دے گا. تو ہر چیز کا واحد حل، ہر چیز کا واحد راستہ وہ یہی ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کر لیں. آج جو ہم پر زوال آیا وہ سارے کا سارا اس وجہ سے ہے کہ ہم نے اللہ کے ساتھ وفاداری اس طرح نہیں کی جس طرح بحیثیت مسلمان ہمیں کرنا چاہیے تھا. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آل پہ اور اپنے
امت پر جو ہے وہ نظر کرم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہم سے کوتاہی ہو رہی ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دور کرے، جس وجہ سے یہ وبال ہم پر آیا ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایک امت مسلمہ کو واحد امت بنائے جس طرح کہ ہم شاندار ماضی کے اندر ایک امت بن کر پوری دنیا پر راج کرتے تھے۔ نہ ادھر ادھر کی تو بات کر، بتا یہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے راہ زنوں سے گیلا نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے۔ ناظرین، اگلے پروگرام تک سردار شہزاد عزیز چیف ایڈیٹر میڈیا ایکسپریس کو اجازت دیجیے۔